بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى أبيه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقته عن وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي یا مولا صاحب الزمان بحق جدت سیدہ یا ام المصائب یا سقائم معصومہ یا سخی علی اللہ مظلوم کربلا دی آخری نماز دے صدقے میرے زی عزت بھائیاں بزرگاں دی یہ صفے ادا وچھے منظور و مقبول فرما آمین سارے زی عزت سامین فرماؤ او عبادت نہ مکمل ہے جس سے دعا نہ منگی جاوے او دعا نہ مکمل ہے جس سے آمین نہ آکھی جاوے جہنگا لے کوئی پتہ نہیں کہڑے عزادار دی آمین چہدن دے خالق کو چنگی لگے مالک میرے پیارے بھائیان دے رزق چ عزت چ اضافہ فرما گھراں تے رحمتاں نزول فرما ہر دکھ مصیبت تو محفوظ فرما بھائیاں کو خاندان اہل علاقہ دوستان نال آباد و شاد فرما ذکر پاک دے صدقے بھائی تیرا واس صاحب دے جتنے مرحومین ہن اعلیٰ علیین چ مقام عطا فرما قبر نو روشن و منور فرما تمام حاضرین دے گناہ معاف فرما سارے آخری وارث حجت قائم دا جلد ظہور فرما اس قابل بنا سرکار دے متھے لگن دے قابل ہوں اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجا قائم آل محمد ادرکنی اساں ریت ہیں امام زمانہ علیہ السلام دی اگر نیاز مولا ایک عدد فٹ میرے نیڑے تھی ہو تو ذکر دی رونق کی ود ویسی تھوڑے ثواب وچ اضافہ ہو جاسی جی تاکہ باہر دے آمن والے واسطے بھی جگہ ایزی بن جاسی مہربانی فرماؤ نوجوان میرے جی عزت بھائی تشریف فرماؤ تھوڑا تھوڑا قریب تھیو میں عرض کیتا ہے کہ اصل رعیت ہیں امام زمانہ علیہ السلام برادر میرے نال سفر کر سو کیونکہ سارا بارواں موجود ہے حاضر و ناظر ہے جس دے صدقے مالک دی ایک کائنات چل رہی ہے اللہ دا نظام چل رہا ہے بلکہ میں ان کیوں نہ کھاں تواری اور اپنی عقیدت دا اظہار ان لفظاں کر چھوڑا سارا ایک نہیں چودہ دے چودہ موجود ہے سارا ایک نہیں چودہ دے چودہ حاضر و ناظر ہیں موجود ہیں بلکہ اس تو ود کے سطر چاکھاں سامنے تختے تھوڑے سارے باہر میں معصوم امام دا سرکار اس انتظار اچ بیٹھن جو اے منگن میں امام عطا کراں اللہ اکبر یا اے منگن میں دیواں عطا کرا اس امام دی عظمت تے باواز بلند صلوات پڑھو سارے سارے اتنی بلند صلوات پڑھو جو پتہ لگی ذکر پاک شروع ہے موالی صلوات پڑھ رہے تریجی صلوات ہاتھ کھول کے پڑھو تے اونچی آواز نہ پڑھو اللہم نعرہ تکبیر مالک دا نام ہے پوری طاقت نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سب بولو نعرہ رسالت
نعرہ حیدری ختم قرآن دا ثواب ہے جو میں ہاتھ بلند اچا نعرہ حیدری حسینیت برادر محترم اس نعرے دی اہم ضرورت ہے اس دور وچ پوری طاقت نال حسینیت پچھلے صاحبان بولو حسینیت یزیدیت محمد والے محمد دشمن تلانت پاک بی بی سیدہ دشمن تلانت جڑا لانت نہ کرے اس تے بھی لانت باواز بلند صلوات اللہ میرے سامنے زی عزت زی وقار زی شعور اہل علم اہل عرفان صاحبان فکر ادیب چہرے تے ادب دی دھرتی ادیب چہرے ادب دی دھرتی تے کھڑ کے اجازت دیو ادب و حیا دے نال عرش دے واسیاں دا ذکر عرش فرش آزاد تے ادب دے نال شروع کر اجازت سلوات ہکا پڑھو جڑی توجہ دا ثبوت بن جائے أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن رحیم صلوا الحمد للہ رب السلام تو سلام من کان نبی الوادم بین الماء والتین عابد پردے سلامت رکھے میرے پیارے بھائی دا حکم آ تعمیل واسطے مکاؤن دبتدا جنگ والے حسین مظلوم دیوں غیور پتر دی غربت شروع کی تھی ابتدا جدی عمر 23 سال کمر جھکی ہوئی ہے تھوڑے واسطے چوندی ہے بھائی ہاں جاتا ہے تھوڑے واسطے نگاہ کرو نا تھوڑے نال جوان بیٹھے کوئی او جوان دکھاؤ جن کی عمر 23 سال ہوئے تو داڑھی صفائی دو ایک منت ہے جتنے عزادار وین کر کے روندے پائیو میں ذاکری مسافر شام دہشتا تے منت کر کے پیا دا جنہیں گھروں ٹورا کر بھیڑ تے پھر آواں کروں گا اگر کوئی رستے سوال کرے کیوں رونا ہے بے ساختا کا کر نہ روک میں او کو رون ویندا پیا جد لاش تے سکیا بھیڑی نہیں رویا
ਇਹ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਸਰੈਕ ਚ ਇੱਕ ਦੀਗਰ ਆ ਦੇ ਪੇਸ਼ੀ ਦੀਗਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਗੋਂ ਹੀ ਵੇਲੇ ਦਾ ਮਸਾਇਬ ਸੁਣਵੈਨਾ। ਜੰਗਲ ਮਨੁ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਦਰਦ ਦੀ ਕਸਮ, ਈ ਦੀਗਰ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਆਂ ਦਾ ਬਹੁ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤਾ। ਨੁਕਸਾਨ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਅਗਰ ਹੈ ਕਰੋ ਤਾਂ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਉਹ ਨੁਕਸਾਨ ਗਿਣੇ ਹੈ ਕਰੇ ਵਤਨ ਤੋਂ ਟੁਰੀ ਦੀਗਰ, ਮੱਕਾ ਚਾਈ ਦੀਗਰ, ਬਧੋ ਇਰਾਮ ਤਰੁੱਟੇ ਦੀਗਰ, ਕਰਬਲਾ ਪਹੁੰਚੀ ਦੀਗਰ, ਪਾਣੀ ਪੰਥੀਆ ਦੀਗਰ, ਖੈਮੇ ਪੱਟੇ ਦੀਗਰ। ਵਾਹ ਹੁਸੈਨ, ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਮਹਿਮਾਨ ਮਾਰੇ ਦੀਗਰ, ਜਵਾਨ ਮਾਰੇ ਦੀਗਰ, ਨਸਲ ਮੁਕੀ ਦੀਗਰ, ਭੇਰਾ ਮਾਰੀ ਦੀਗਰ, ਚਾਦਰ ਲੁੱਟੀ ਗਈ ਦੀਗਰ। ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਨੇ। ਚਲੋ ਰੋ ਪਾਇਓ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵੈਣ ਸੁਣਵੈਂਦਾ। ਆ ਜਾ ਪੀਆ ਨਹੀਂ ਦੀਗਰ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਬਹਿਣਾ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠੇ ਉਸੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਮੰਦਰ ਬੰਦਾ ਮੰਦਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਇਹ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ। ਈ ਵੇਲੇ ਆਉਂਦੀ ਅਮੜੀ ਗੁਆਇਆ ਯਾਦ ਅੱਬਾਸ, ਅੱਬਾਸ ਮੇਰਾ ਲੱਖਾਂ ਹੋਵਣ ਮਾਣ ਹਿੱਕ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅੱਬਾਸ। ਇੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਜ਼ਾਕਰੀ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਚ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰੇ ਚ ਮੈਨੂੰ ਕਤਲ ਜਾ ਕਰ ਮੇਰੀ ਲੁੱਟ ਨਹੀਂ ਪਾ। ਵਾਹ ਹੁਸੈਨ, ਅਲੀ ਦੀ ਅੰਧੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵਨ। ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਹੱਥ ਬੱਧਨ, ਰੋਕ ਫਰਮੈਂਦੀ ਹਯਾ ਕਰ, ਮੈਂ ਬਹੁ ਪਰਦਾਦਾਰਾ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਅਧਰਾ ਕੁਛ ਚਵਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਫਿਰਾ ਮਾਰੇ ਗਏ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਈ, ਇਵੇਂ ਹੱਕ ਬਣਦਾ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਨਸਲ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਮੇਰੀ ਚਾਦਰ ਨਾ ਲੁੱਟ, ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਪਰਦਾਦਾਰਾ, ਮਿੰਨਤ ਜੋ ਕੀਤੀ ਅਸ ਮੰਨ ਗਏ। ਬੋਲੋ ਬਾਈ, ਨਿਸਮ ਨਾ ਦੀਦ ਪਈ ਅਸ ਮਕਤਲ ਦੋ, ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਦੀਦ ਪਈ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀਨ ਗਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਦੁੱਖ ਵੈਣ ਕੀਤਾ। ਬੀਬੀ ਅੱਜ ਸੁਲਤਾਨ ਵਫਾ ਦੀ ਹੈ ਵੋ ਨਗਰੀ ਦਾ, ਪਈ ਪੁੱਛਦੀ ਆਈ ਫੇਰ ਸਲਾਏ, ਰੋਕਿਆ ਦੇ ਅਸ਼ ਮਿਲ ਗਿਆ ਏ ਦਰ ਖੈਮੇ ਤੇ ਤੈਨੀ ਫੇਰ ਦੀ ਲੁਟਾਣ। ਬੰਦਾ ਹੀ ਅਮੀਰ ਮਿਜ਼ਾਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ। ਆਸ਼ ਮਿਰ ਗਿਆ ਹੈ ਦਰ ਖੈਮੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਭੇਣ ਦੀ ਲੁਟਾਣ। ਖੜ ਬਈ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ, ਬਿਰਾ ਕੁਝ ਸੱਦੇ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਮਾਣਾ ਸੀ, ਕਿਆ ਅੱਬਾ ਉਸੀ ਕੋ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ। ਜੰਗ ਸਿੱਟੀਆਂ ਲਿਓ ਤਰੇ ਗਜ਼, ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਉੱਠੀ ਆਈ,
ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਪਾਸੇ ਡਿਠਾ ਸਰ ਗਾਜ਼ੀਆਂ ਦੇ ਮਹਿਕਮਾ ਵਲਜ ਬਾਲ ਦੀ ਤੇਰੇ ਮਾਰ ਨਿਭਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦੇ ਬਾਪ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇ ਏਹਸਾਨ ਲਹਾ ਲਹਾ ਹੁਣ ਰੁਨੇ ਹੋ ਜੀ ਨੇ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੁਣ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਸੁਣਾਵਾ ਦੇ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਗਾਜ਼ੀਆਂ ਦੇ ਤੇ ਗੁੱਦੀ ਗਰ ਵੇਲੇ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਗੁਆ ਪਹਿਲੇ ਅੱਖ ਜੇ ਪਿੰਨ ਕੇ ਆਏ ਬੈਠੋ ਤੇ ਗੁੰਦੀ ਗਰ ਵੇਲੇ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਗੁਆ ਸਦਕੇ ਅਰਮਾਨੀਆ ਤੇਰਾ ਬੁਰਕਾ ਲੈ ਗਏ ਮੇਰਾ ਫਜ਼ਲ ਬਚਾ ਨਹੀਂ ਸਕੀ ਖੜ ਬਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ ਕਰਾਂ ਅਰਮਾਨੀ ਤੇਰਾ ਬੁਰਕਾ ਲੈ ਗਏ ਮੇਰਾ ਫਜ਼ਲ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦਾ ਵੈਣ ਹੈ ਸੁਲਤਾਨ ਜ਼ਾਕਰ ਦਾ ਵੈਣ ਇੱਥੇ ਯਾਦ ਆਓਗੇ ਜੰਗ ਲਿਆਓ ਜਾਗੀਰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਤੇ ਜ਼ੇਵਰੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਮਿਲ ਗਏ ਹਾਏ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਖਣਾ ਮੈਂ ਕੇ ਜਾਗੀਰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜ਼ੇਵਰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਮਿਲ ਗਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ੇਵਰ ਪਾ ਕੇ ਮਕਤਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਚਾ ਅਬਾਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆ ਕੇ ਝੜ ਪਈ ਏ ਉੱਚਾ ਵੇਣ ਕਰ ਗਿਆ ਜੇ ਆ ਨਿੰਦਰ ਗਈ ਏ ਅਸਾਂ ਉਜੜ ਗਏ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਜਾਤੇ ਜਵਾਨੀ ਹੋ ਵੀ ਉੱਠੀ ਦੇਖਦਾ ਸਹੀ ਤੇਰੀਆਂ ਸੈਣੀ ਦੇ ਹੱਥ ਉਲੇ ਖੜ ਬਈ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਜਾਹਿਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਵਸੀਆਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਨਾ ਵਸਣ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਸੂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਲਿਕ ਮੇਰੇ ਭਾਈਆਂ ਦੀ ਸਫੇ ਅਜ਼ਾਬ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਬੂਲ ਹੈ ਮਾਲਿਕ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ ਫਰਮਾਨੇ ਰਿਸਾਲਤ ਪੂਰਾ ਕਰਦਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨੇ ਕਿ ਜ਼ਈਏ ਨੂੰ ਮਜਾਲੇ ਸਕੋਮ ਬੇਜ਼ਿਕਰੇ ਆਲੀ ਬਣੇ ਆਬੀ ਤਾਲਿਬ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮਜਲਸਾਂ ਨੂੰ ਇਬਾਦਤਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੀਨਤ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਆਲੀ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਨਾਲ ਚੰਨ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਬਰਾਦਰ ਫਰਮਾਨ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਬਾਨੀਆਨ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ 14 ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ 14 ਦਾ ਖਾਲਕ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਵੀ ਪੂਰੀ ਹੁਣ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਸਰ ਜੀ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹੀ ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣੀ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਕਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਜਿਹੀਆਂ ਦਿਨ ਨੇ ਤੋ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਕਸੀਦੇ ਸੋਹਣੇ ਕਰਕੇ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਵੇਂ ਸੋਹਣੇ ਕਰਕੇ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜਿਵੇਂ ਸੋਹਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੋ ਲਸਬੇ ਜੀ ਬਦਲ ਕੇ ਪਿਆਦਾ ਇੰਨ ਸੋਹਣੇ ਕਰਕੇ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾ ਨੇ 14 ਕੁ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਵਾਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਲੋਕ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਨਜਬ ਦਵਾਲੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਜੀ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸਰ ਜੀ ਸ਼ਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਦਾ ਪੜੂੰਗਾ
اگر تھوڑا پروگرام ہوئے تھا، کیونکہ اگلا مہینہ بولو ربیع الاول ہے، تے ظہور ہے 17 ربیع الاول نو، وجہ خلقت کائنات، تمام نبیاں دا سردار حسنین دا پاک نانا۔ دل چاہندے میں تھوڑا ایڈوانس قصیدہ سنا دیواں سرکار دے ظہور دا، شیعہ سنی دا اجتماع ہے، چاہنا دعا کر کے جاواں۔ پڑھیے قصیدہ، میں ایک سر جی ربائی عرض کردا، اگر ربائی تسا سن کے دی قصیدہ شان رسالت دا، ربائی نہ سنی میں اپنا رخ بدل دے سا۔ سر چاہو تے نوکر دے پاسے دیکھو، ہر بندہ ایتھے نہیں آندا، آندا اوہ ہے جڑا 14 کو چنگا لگدا ہے۔ یہ بات حقیقت ہے نا جی، ایمان ہے نا جی، جڑا 14 تے 14 دے خالق نو چنگا لگدا ہے۔ مالک نے انسان کو زبان ذکر واسطے عطا کیتی، جان گا لو زبان اوہ چنگی ہے جڑی اللہ دے گھر وچ بولے یا ذکر حسین وچ بولے۔ ہاں اس طرح میں ربائی میں پڑھنی ہے، جو وعدہ کیتے میں پورا کرسا۔ بھی ربائی سنی گئی قصیدہ شان رسالت دا، ربائی نہ سنی گئی میں اپنا رخ بدل لے سا۔ کرم سے خار کو دیکھے تو پھول ہو جائے۔ آئے آئے آئے، میں قدردانت پڑھ رہے ہیں تہر بھائی، عظیم مجمع سلجو ہے مجمع۔ چلو اس دی میں تھوڑی ساتھ یہ آسانی کرائی نہ بچے واسطے، تاکہ میری زبر زیر دی سمجھنا بچے کو آوے۔ خار آدن کنڈے کو، کس نو تجربہ کرائے، جتھے پھول ہو سی نا اس دے چارے پاسے، تے بالخصوص گلاب دا پھول دے چھا دیکھ سو نا، چارے پاسے کنڈے ہو سی، ایویں نہ دی خار آدن کنڈے کو۔ ہن 17 سماعت فرماونے، پاک محمد مصطفیٰ پیار دے نگاہ نال، شفقت دے نگاہ نال، کرم دے نگاہ نال سرکار کنڈے دے پاسے دیکھن چا تا کنڈے ہی پھول بن گئے۔ واہ یال، تو سا حق ادا کر چھوڑے۔ ہن 17 سماعت فرماونے، کرم سے خار کو دیکھے تو پھول ہو جائے، کرم سے خار کو دیکھے تو پھول ہو جائے، کرے جو بات وہ دین کا اصول ہو جائے۔ جان گا لو اگر تسا نہ بولے سو شان رسالہ سن کے تو کون بولے سی۔ کرے جو بات، 2 اگر بہر گئی ہیں دکھ لگ سی، کرے جو بات وہ دین کا اصول ہو جائے، کرے جو بات وہ دین کا اصول ہو جائے۔ اگے آدھے علی کے باپ کی گودی میں یہ اثر دیکھا، وہ اگر یتیم پالے رسول ہو جائے۔ ہاتھ اونچے، کیا بات، اللہ سلام اٹھو تسی جی ہو، نہیں نہیں کیونکہ ایک گھر ہے ذاتی مجلس تے نہ کوئی پہلی حاضری ہی تھا، کافی ڈپٹیاں ادا کر چکا جب تلک زندگی ہے، جے 14 نے چاہا تو ڈپٹیاں ہوں دیا رہا سی۔ قصیدہ شان رسالت دے بھائی، فرنٹ والے سامین جگہ ہے، جڑے فرنٹ تے بہن انہاں دے ذمہ واریاں ڈھیر ہوندی ہیں، اپنے ذمہ واریاں سر انجام دیو۔ اگر میں 5 قصیدے پڑھا شان رسالت دے برادر، او ایک پاس ہے، ایک قصیدہ شان رسالت دا 5 دی جہات ہے، اگر سجا کے پڑھا تو میرے نال سفر کرنا ہے۔ سلوات اتنی بلند پڑھو جتنا ذہن اچ مقام رسالت بلند ہے۔ میرا نبی لم یزل کبھی بدل، ولی نور سماوات بن کے چھا گیا، ماں کو ساری ماں سے بڑا گیا۔ میرا نبی سلامت رہو۔ اس طرح میں جی میرے نال سفر کرنا ہے، میں منظر کشی کرنی ہے، محنت کرنی ہے، سجا کے پڑھنا ہے، ترتیب نال پڑھنا ہے۔ اس انداز دے نال میری مخدومہ سائن نے اپنے پاک بیٹے نبی کو ہتھاں تے چائے،
سامنے نہوراں دی صفا میری سین نہوراں دو رٹھے وقت اپنے بیٹے نبی دو رٹھے وقت اس مالک لم یزال دو دیکھ کے ہوراں دے پاسے دیکھ کے میری سین مسکرا کے فرمیندی بیٹی مجھ کو زلجلہ کی عطا پہ ناز ہے گود میری عصمتوں کی جانماز ہے تسی جیو کیا کہنا کیا کہنا تھوڑا زندگی اومن جی بھائی جان میرے نال سفر کرنا ہے ہاں بھائی مجھ کو ذوالجلال کی عطا پہ ناز ہے گود میری عصمتوں کی جانماز ہے مجھ کو ذوالجلال کی عطا پہ ناز ہے بھائی میرے نال سفر کرنا ہے فرانتا لے سامی عصمتوں کی جانماز ہے لوگ کہوں یا اپنی گود کو کلم کہو دین کا برم کہوں یا پھر حرم رحمتوں کی بارگاہ بنا گیا میرا نبی کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی اے حس سلامت راون جہاں دل لاکھے اللہ سلامت رکھے ممنونہ سر جی شکر گزار حوصلہ افزائی دا بھاؤ شکریہ اے بی بی پاک نے گل کر کے نا بھائی اچانک اپنے پاک چہرے دا رخ پتر نبی دے پیروں نے پاسے دیکھے رخ بدلے اس انداز دے نال یہ ان سامنے ہو رہن محنت دیکھنی ہے ترتیب دیکھنی ہے جڑی محنت دی ذاکر سن دیو میں نے عزت ہے دردی قسم تھوڑا نو تو کر یار ان ایک ہی جاتے کھڑا نا بھائی ایتھے فٹ کر میں رب ٹوٹ جاندے یا علی اے ہورا سامنے میری سائن نے اپنے بیٹے نبی دے سر جی پیرے والے پاسے دیکھنا شروع کیتا پورے پنج منٹ ہورا خاموش پنج منٹ تو بعد جناب مریم اگم دی سین اسا اس انتظار وچ کھڑی ہیں جو تسا ساکن دیکھو جاگنے بھائی جندا سر ہلا میں کو دکھ لگ سی زبان لنی چاہی دیئے تسا ساکن دیکھو اسا تھا کو تھارے بیٹے نبی دی مبارک دیوں تسا دے دے پھائے اپنے بیٹے نبی دے پیرے لے پاسے اس دی کیوں خاص وجہ ہے میری سین نے رخ نہیں بدلیا لب متحرک تھین میری سین مسکرا کے فرمین دیئے پیرے لے پاسے اس واسطے دے دی پیا پاؤں میرے لال کے حساف کر رہے اس گھڑی فرشتے ہے طواف کر رہے تسی جیو اللہ سلامت رہے تسا حق ادا کر ہاتھ اچے اللہ سلامت رکھے اللہ سلامت رکھے چودہ نہ خالق راضی ہو ہاں بھائی پاؤں میرے لال صاف کر رہے اس غریب رشتے ہے طواف کر رہے پاؤں میرے لال کے سطر وصول کرنی ہے اس غریب رشتے ہے طواف کر رہے جائیں گے فرشتے آئیں گے برم برا سب سب پڑھیں گے سب ملا دے مصطفیٰ نور کا چمن کھلا گیا میرا نبی کیا کہنے کیا کہنے تسی جیو اے جنگ سٹی اے عزداری دا مرکز ہیں التھائیں سلطان پڑھ پڑھ کے گئے نو چہرے بیٹھے جنہ سلطانہ کی سنے جیڑا میں شیر پڑھ رہے ہیں جت میری مخدومہ ڈیوٹی لائیے یہ تک عزدار کھڑن بیٹھن میری ہر چہرے تے دیدے بہت بڑی دعا ملی ہے بہت بڑا پروٹوکول ملا ہے بہت بڑی پذیرائی ملی ہے دیکھنا چاہنا جنگ سٹی دا مجمع ہے کتنی دعا مل دی ہے کائنات دی قیمت دا شیر اے شیر پڑھنا تیر بھائی پہلے میں کو سلیکٹ آخر تے کیتا ہے اس واسطے کیتا ہے جو اندے چ وزن اتنا ہے ٹھیک ہے جی اندج بھائی جی وزن اتنا ہے آواز چلی آئی جبریل زندگی ہوئے بابا تھوڑی لمبی زندگی ہو جلدی کر میرا عرش چھوڑ منادی کر
کل ولی اولیاء وسیق نبی رسول میرا عرض چھوڑن فرش تھے. مالک التماس ہے کرنا کیا ہے؟ آواز جلی جبریل تینو پتہ نہیں میرے آخری نبی دا ظہور ہے. آئے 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 میرے آخری نبی دا ظہور ہے. بزرگ فرمائے بزرگ انہا یا علی انہا فرمائے جیڑا صد پہلے ماری گئی بھائی اسے رنگی چھ جیڑا اللہ آکھے جبریل کو وہ ولا سطر دو راما چھا. آواز جلی آئی جبریل جلدی کر عرش چھوڑ مالک راضی ہوئے. یہ ہاتھ ہمیشہ بلند رہن جیڑے ہاتھ شان رسالت وچ بلند ہوئے وہ ہاتھ کہیں دے محتاج نہ ہوئے. میں نے عزت ہے دردی قسم تینوں پتہ نہیں جو میرے آخری نبی دا ظہور ہے. اچھا مالک اگر این سطر دی قدر جھنگ سیٹی نہیں تھی تو پاکستان دے کہیں سٹے تے ہو سنگ دی نہیں. اچھا مالک اتنی عظمت دا مالک نبی جہن دی خاطر کل کائنات استقبال واسطے تعظیم واسطے مالک التماس ایک کرنا چاہنا جائے نبی دی خاطر پوری کائنات تعظیم واسطے کھڑا یہی مالک گزارش ایک کرنا چاہنا اس نبی دے بعد کوئی ایسی ہستی ہے جس دا استقبال اے نبی اٹھ کے کرے. اللہ مان کیا بات ہے. تسی جیو تسی حق بھی ادا کر چھوڑے ہون ستر نا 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 انج نہیں انج نہیں. حیدری جے تک ازادار کھڑن بیٹھن ہوں سطر سننیے کوئی ایسی ہستی آونی ہے جس تا استقبال اے نبی اٹھ کے کرے اس ویلے پردہ غیبت چواز یہ انبیاء کھڑے ہیں جس رسول کے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لیے. واہ یا علی واہ یا علی تسی جیو لمبی زندگی ہو میں لکھا ماری پڑھ انج نہیں انج نہیں انج نہیں دوئے ہاتھ بلند اچھا نارا ہے دری اللہ سلامت رکھے زندگی ہو مالک راضی ہوئے جی جی میں دو سطر بسم اللہ ضرور جی اے جی میں دو سطران اے جھولے جی پیانے نا سار جی اگلیاں دو سطران وعدہ کر کے پیادہ جیکو ماں ناو دے علی پڑھ کے کھیر پھلائے نا او اتھا جگہ دے وے اگلیاں دو سطرہ آواز جلی ہے یہ انبیاء کھڑے ہیں جس رسول کے لئے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لئے انبیاء کھڑے ہیں جس رسول کے لئے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لئے جنگل میں سچے نہ کھڑا توڑے ذہنہ دم میار اتھ بلاندے تے ستری میں تو نے دھولت پیا پہنے کہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لئے جو بنے گی موت رم نبی کے واسطے وہ بطول اٹھے گی صرف علی کے واسطے. کیا بات ہے زندگی ہوئے تسی جیو حیدری ترائے دا عدد بھیڑائے چوتھا نعرہ حیدری پنجوہ ختم قرآن حیدری. کیا بات ہے اللہ سلامت توارے زندگیوں. اچھا سر تعمیل کردن زی عزت بزرگن حکم پہ کردن جو سطر ولا پڑھو اس پاس لے سامینی حکم پہ دیندن درمیان لے تھوڑا کے پروگرام ہے ٹھیک ہے جی دوبارہ پڑھئے مالک راضی ہوئے آخری موالی تک دوئے ہاتھ بلند اچھا نارا ہے دری انبیاء کھڑے ہیں جس رسول کے لیے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لیے انبیاء کھڑے ہیں جس رسول کے لیے جو بنے گی موت رم نبی کے واسطے
زندگی ہوں، تمہاری زندگی ہوں، اللہ سلام پوری طاقت نال علی مولا سلامت ہو، اللہ استطاع فرم. لاؤ جی ایک قصیدہ میں اس سلطان ذاکر دی کلم دا سناواں برادر، جس دے کلام تے امیر المومنین علیہ السلام دی مہر لگ دی. سلطان الذاکرین مرحوم احمد بخش بھٹی، پڑھیے قصیدہ، میری گل ایڈوانس سن لو، قصیدہ شاید تھوڑا سنا ہویا ہو سی، قصیدہ شاید تھوڑا سنا ہویا ہو سی، لیکن جی میں پڑھدا پیا، میں محنت نال پڑھیا ہے اور سر جی سجا کے پڑھیا ہے، ریسرچ کر کے پڑھیا ہے. ایک محنت دا سر جی اپنا رنگ ہے، محنت دی اپنی لہر ہے، اپنی مہک ہے، تے میں محنت نال پڑھدا. جیڑا کوئی انج پڑھسی جی میں پڑھدا پیا، ایویں سمجھائے تھوڑے نوکر دی محنت ہے جی میں پڑھسا. اجازت دیو پڑھوں سلوات، اچھی پڑھو سارے مہربان. جیند دل وچ علی دے
کیا بات، تھوڑی زندگی ہو، بسم اللہ، اللہ سلامت، کیا سارے بولو علی مولا، زندگیوں شیر میں ہوں پڑھسا سجا کے پڑھسا چاہتا میں کو پڑھ دیا لطف آئے تو کو سن دیا لطف آئے جی میں لطف اندوز ہو رہا ہوں ستر بڑی پیاری ہے سلطان الزاکرین فرمیند رانے آئین او میرا بی او میرا بزرگ ہن ٹرائے مائی علی کو حق دا امام مان فرمیند رانے نا مرنا ہے چار کندہ کو گالنا اللہ منائے بیجی ستر سننی ہے میں نے عزت حیدر دی قسم میں ڈریک شیر پڑھنے والا مسئلہ نہیں تھا بھی میں چاہنا بھی تو کو روح دی غذا ملے ایک کیمرہ آنے ویڈیو کچھ بھائی موبائل آن کیتی بیٹھا تے جڑے جنہ کول موبائل کوئی نہیں اگے موبائل کوئی نہیں تو تھوڑا جیا دل دے کیمرہ ہن آن کرنا ہے انشاءاللہ جی زندگی ہوئے سلامت رہو جھنگا لے آؤ میں نے عزت ہے دردی قسم میں اپنے ہر لفظ نہیں ہر زبر زیر دزی میں باہر آؤ ٹھیک ہے جی میں محنت نال شیر پڑھنا ہے سجاؤ کے شیر پڑھنا ہے کتاب دا نام ہے کوکب دری سر چاہیں کیا نام ہے کوکب دری جڑے بول پہ شیعہ دی لکھی ہوئی ہے اہل سنت دی لکھی ہوئی شاباش تے میں دادی اہل سنت بھرامت لمنی ہے شیعہ بولن نہ بولن دی مرضی ہے کتاب دا نام ہے کوکب دری صفحہ نمبر 203 ورکے دا کبا پاسا سیکل لاز 217 اباس دا پاک بابا پیا فرمیندا ہے مومن دی نماز میں علی علی وارث علی وارث علی وارث تسی جیو ہس سلامت رامن اے ہس سلامت رامن کیا بات ہے اے محنت اصل ہے اے محنت دا رنگ ہے بھائی جان گل ایتھے ہی نہیں مکی مومن دی نماز میں علی گل اگے چل پی سرکار فرمیندن مومن دی زکات میں علی مومن دا جہاد میں علی گل اگے چلیے مولا فرمیندا مومن دا حج میں علی ہائے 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 تواری زندگیوں مومن دا حج میں علی اپنی زبر زیر دا ذمہ وار ہاں بھائی کیا بات ہے تھوڑی لمبی زندگی ہو بزرگوں کو سنا نے نا بزرگ اٹھ کے فرمائے مدت تو بات یا اے 17 بھٹی صاحب پڑھی ہیں تے یا وتھا کو شرف حاصل ٹھیک ہے جی میرا ہاں ٹھر گیا ہے محنت دا صلہ جو مل گئے جھنگا لے آؤ تھوڑی عقیدت محبت مودت دی قسم فرماؤ تے میرے مولا امیر علیہ السلام دے وت آخر تے مجبورا سی اے ہمیں سنیے پہلے 14 کو مانت وات حج دے وال علی مولا علی مولا کیا بات ہے بھائی سارے بولو ہاتھ بلند کر کے بھائی علی مولا ہے داری زندگی ہو زندگی ہو اللہ سلامت رکھ اے ہاتھ میں سب بلند رہا ہوں اے جھولی چاہ کے اچھا فرماؤں تو میرے مولا دے بت آخر تے مجبورا سیئے بہمیں سنیئے پہلے 14 کو مانتے وات نماز پڑھ تے وات حد تے وات ٹھیک ہے جی ہن 17 سننی ہے آخری موالی تک توجہ تیر بھائی میں دلہ تے لکھتا پیا 17 دلہ تے پیا لکھتا ہوں میں نے عزت ہے دردی کا سمہا بھائی تو جو ہر سال کا بے دہت بن کرے نالے اپنے گناہ دے ہاتھ
نال چکر مرے دے سلا کوئی نہیں علی مولا علی مولا علی مولا تھوڑا زندگی علی مولا اچھا ول پڑھو سارے دا حکم ہے بھائی تسا او جڑے کھڑے ہو سارے دا پروگرام ہے پچھلے بھائی حکم ہے دوے ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی لال گلال علی زندگی ہون اللہ سلامت رکھے ٹھیک ہے جی زندگی ہوے اللہ سلامت رکھے ہاں بھائی تو جو ہر سال کا بے تہج من کرے نال اپنے گناہ تو ہاتھ کا جے من کرے اجے علی نال وے رہی تا سن بھائی اجے علی یا جے علی نال وے رہی تے سن بھائی خال چکر مرے دے سلا کوئی نہیں علیون ولی اللہ پڑھنا لے جیت جیت ہر اللہ ہم نے سیا کدے تا جار پھر من بین وسدی آئی کیا بات ہے ہر اخلاص کو یہ پہلی سطح جی بسم اللہ میری طرف یا کے ہے مظافر کو شاوید مگدا دے بہے گئے او تیرے پتر کو سیرا پاوا جی بسم اللہ کرا تیرے پتر کو سیرا پاوا میرا یوسف علی اصغر ویل گڑا بیٹھا باقی بیڑ دا برکا برکا لہے گئے کیا بات ہے ایمیں حق ہے جوانی ہوئی جی بسم اللہ اچھا بسم اللہ میں اصغر ویل گڑا بیٹھا باقی بیڑ برکا برکا
جنگلیاں فوج مک گئی، جوان مارے گئے، نادان مارے گئے، زخم زخم، قبضہ تلوار تے متھے حسین مظلوم دا، اس علاقے والا 9 لاکھ مارن والے کہے کملے قبضہ تلوار کو متھے جا گیا دے نہ مارو تیرا گوشت دا دل ہوگا تو ہائے نہ کرے جی بسم اللہ سیدہ دے نہ مارو میری اندھیاں نال میرا سوال ایک منٹ خاموشی اختیار کرو ایک منٹ تھوڑا جا اپنے تے قابو پاؤ میرا سوال اہل سنت تے ہے اج وی سفر ہے میں کوئی کی گل دا جواب دیو کربلا اج کتنی فوج ہے بولو 9 لاکھ 9 لاکھ بھائی کتنی 9 لاکھ اگر 9 لاکھ فوج ہوئے بھائی جان ہاتھ کتنے بڑھ سن 18 لاکھ اے میں قبر حسین تے کھڑا شیعہ شیعہ رہے سنی ہے سنی رہے اپنے علماء دے سر تے قرآن رکھ کے ہی کی گل دے پوچھے 18 لاکھ ہاتھ چوں او ہاتھ ہوئے نہ جے مظلوم کو نہ مارا اجے تو حوصلہ کیتی بیٹھے جی بسم اللہ کرا اے ہاتھ والے بنوی ماتم واسطے جڑے ماتم واسطے اٹھ گئے سیدا دے نہ مارو میری اندھیاں نال ظافر دے پتر دی شادی بیری علم وچ تیری جوانی دی قسم میدان کربلا وچ گزر ہوئے چاچا جی اکبر دے پاک بابے دی غربت دی آواز سنی اس پرواز روکی اس قدم چمکیا دے سردار نوکر دا سلام شبیر دے آ میرے ادے ہا مولا سیدہ دے دیر دے نال اے میں صبح دا تیرا راہ بیٹھا دے دا میرا اکبر لائے گئے اے واہ بھائی واہ جی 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 علی دیا جائے راضی ہوں میرے عباس دے بازو قلم ہو گئے مولا آج تا تُسا ظافر دے پتر کو سیرا پامنا سہرے دا نام ہے مینو عزت ہے دردی قسم سہرے دا نام ہے آدھے جلدی کر میدان چھوڑ ظافر پتر دا سیرا ہتھاں تے چاہ کے میرا راہ کھڑا دے دے ان ون کے آق پیر پیا دائی تو پتر کو سہرے پا میرا اکبر لائے گئے بڑے دردہ میں لوگ ہو یار کیا بات ہے شالا جوانا کو سہرے پاؤ اے دعا پیا منگنا جتنے جوان بیٹھے ہو وین کر دے پے ہو شالا بہنا کو نصیب ہو جی چاچا شالا کھارے چڑھو تھوڑے بہنا تھوڑے بلوں بدن رول گئی ای اکبر دی بھی اچھے لہ میں نہ بتائے کر جی بسم اللہ جی بسم اللہ علی دی اندھیاں راضی ہوئے نا آمیر نے پرواز شروع کی تبیر علامی چاہے میں نے عزت ہے درد قسم ظافر پتر دا سیرا ہتھاں تے چاہی کھڑا اج آمیر چند قدم دورا حقل مار کے آدھے سیرا توڑ پیر رول گئی تیرے دل اچ کمر حسین ظافر آدھے میرے پتر دی شادی ہے تو میں کو دے سیرے تروڑ اندہ نام ہے آمیر اچھا وین کر کے آدھے تو آکم سیرے تروڑ میں سیرے والا دے سیرے لٹی دے دیکھ آیا میں سیرے والا دے سیرے لٹی دے دیکھ آیا تیرا دنال میں بن رے چھوٹی دے دیکھ آیا کربلا بن گئی ہے کربلا بن گئی جی جی صدقے جاواں جی صدقے جاواں ظافر ماتم کر کے آدھے ناراض نہ ہو ہاتھ نہ بدو چلو حکم دے دو بزرگو میں سیرا والاں دے سیرے لٹی دے دیکھایا ماتم کر دے دے سیرا والاں دے سیرے لٹی دے دیکھایا تیرا دن عالم میں بن رے اے پرسائے آخر تک عزداری ہے
آخر تک آنکھاں وسدا پئیاں جے دکھن روندا کھڑن تیری جوانی دی قسم ظافر حقل مار کے دے دسا اکبر کن گیا اس جے گسرا پاونا ہائے یا حسین اکبر کن گئے جے کو سیرے پاونے اس اس ویلے امر ماتم کر گیا دے میں کو دسا یو کو خوشیاں دے کیا خیال ہوے میں تیرا سفر دے دا بھائی دے کیا گیا دو میں ہائے فوجا دی بھیڑ دے وچ بھین جند نال ہوے ہر بھائی اللہ مان اللہ مان مجلس ہو گئی ہے اگر میں چھوڑ دیواں میرا حق بندا لیکن نہیں پتہ زندگی دا تھر زین کربلا پہنچ گئے جڑے دھیاں دے پیو بیٹھے ہو جنگا لو آخری وین ظافر اد میرا ہاں ویندا لاندا ہے مینوں کربلا دا پورا حال سنا جڑے تو اے شبیر دی حالت کیا آئی ظافر دے نہ پوچھ مرن تو پہلے آ میرا دے نہ پوچھ مرن تو پہلے مر ویسے ظافر دے صبر کرے سا آ دے جے صبر کرے سے آ میرے نال علیحدہ جل علیحدہ مقام تے آ دے بہی ودھا سنے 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 جملہ سنے بھائی ودا ظافر نے بھائی ودائیں عامر نے گل لائے اچا وین کر کے دے جدا میں پہنچا دوے پیو تے دھی تے بیٹھے ایک بائے کو گل لائی او میں کند چا کی دی دی بابے دی